अपोजिशन का वज़ीर आज़म के खिलाफ पहले तहरीक अदम एतमाद पर इत्तेफाक। लाहौर में शहबाज शरीफ की रिहाइशगाह पर अपोजिशन क़यादत का इजलास। मौलाना फजल रहमान, आसिफ जरदारी, बिलावल और दीगर की शिरकत। तहरीक अदम एतमाद का टास्क आसिफ अली जरदारी के सुपुर्द। आसिफ जरदारी हुकूमती इत्तेहादियों से मामलात तय करेंगे। आसिफ जरदारी ने शहबाज शरीफ का नाम बतौर वज़ीर आज़म पेश कर दिया। मौलाना फजल रहमान और वीडियो लिंक पर मौजूद नवाज शरीफ का भी इत्तेफाक। इजलास के शुरुका का नंबर्स गेम के हवाले से इजहार इत्मीनान। लंदन में मिनाजुल कुरान इंटरनेशनल मरकज़ में डॉक्टर मोहम्मद ताहिरुल कादरी के 71वें यौम पैदाइश की तकरीब सदारत साहबजादा डॉक्टर हसन मोहिउद्दीन कादरी ने की। मिनाजुल कुरान के कारकुन, अहदेदार और वाबस्तगान की भरपूर शिरकत। मिनाजुल कुरान के लिए खिदमत सर अंजाम देने वाली शख्सियात को शील्ड से नवाजा गया। सूरज उल्टे पाँव पलते चांद इशारे से हो चाँद, अंधे नजदी देख ले कुदरत रसूलुल्लाह की। बर्मिंघम में साहबजादा डॉक्टर हसन मोहिउद्दीन कादरी के एजाज़ में पुरवकार तकरीब का एहतमाम। मिनाजुल कुरान के कारकुनों, अहदेदारों के अलावा मुख्तलिफ शोबों से वाबस्ता अफराद की भरपूर शिरकत। सानिहा मॉडल से लेकर नौजवानों की तरबियत तक मुख्तलिफ अमूर पर इजहार ख्याल। उम्रे के टिकट के लिए कुरानदाजी भी की गई। तर्जुमान हुकूमत पंजाब मलिक मुनीर अवान की जानिब से गिलगित बल्दिस्तान के वज़ीर आला खालिद खुर्शीद के एजाज़ में ज़ोहराना। गिलगित बल्दिस्तान के वज़रा और आला हुकाम समेत पाकिस्तान की बिजनेस कम्युनिटी की भरपूर शिरकत। पाकिस्तानी पवेलियन में होने वाली सरमायाकारी कॉन्फ्रेंस के हवाले से तबादला ख्याल। सऊदी अरब के पहले यौम तासीस की खुशियों में पाकिस्तानी भी जोश और खरोश के साथ शरीक। यौम तासीस की तकरीबात सजाकर सऊदी भाइयों से भरपूर इजहार यकजहती। कहते हैं सऊदी अरब हमारा दूसरा घर है। हरमैन शरीफैन की बदौलत अकीदत और दिली लगाव रखते हैं। उधर वज़ीर आज़म रूस पहुंचे और इधर अपोजिशन उनके खिलाफ सरगर्म हो गई। लाहौर सियासत का मरकज बन गया है। अपोजिशन क़यादत का मेहमान नवाजियों और मेज़बानियों का सिलसिला जारी है। कल मियां शहबाज शरीफ मेहमान बने, आज आसिफ जरदारी मॉडल टाउन पहुंचे। शहबाज शरीफ, मौलाना फजल रहमान, आसिफ अली जरदारी ने हुकूमत को हर सूरत घर भेजने पर इत्तफाक किया। तहरीक अदम एतमाद की कामयाबी की सूरत में शहबाज शरीफ के नाम पर बतौर वज़ीर आज़म इत्तफाक कर लिया गया। अपोजिशन की हुकूमत के खिलाफ फाइनल राउंड खेलने की भरपूर तैयारी, हदफ सेट कर लिया। लाहौर में होने वाली अहम सियासी बैठक में आसिफ जरदारी, मौलाना फजल रहमान और शहबाज शरीफ ने सबसे पहले वजीर आजम इमरान खान को घर भेजने पर इत्तेफाक कर लिया। आसिफ जरदारी तहरीक अदम एतमाद का फार्मूला मनवाने में कामयाब हो गए। मौलाना फजल रहमान भी मान गए। अपोजिशन ने फैसला किया है कि पहले वजीर आजम इमरान खान के खिलाफ कौमी असम्बली में तहरीक अदम एतमाद लाई जाएगी। तहरीक पेश करने का टास्क आसिफ जरदारी को सौंप दिया गया। आसिफ जरदारी को हुकूमती इत्तेहादियों से मामलात तय करने का इख्तियार भी दे दिया गया है। वजीर आजम इमरान खान के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद की कामयाबी की सूरत में आसिफ जरदारी ने अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ का नाम बतौर वजीर आजम पेश कर दिया। मौलाना फजल रहमान और नवाज शरीफ ने भी वजीर आजम के लिए शहबाज शरीफ के नाम पर तस्दीक की मोहर लगा दी है। इजलास के शुरा ने नंबर गेम के हवाले से इत्मीनान का इजहार किया। नई हुकूमत का ढांचा कैसा होगा ये भी तय किया गया। ऑपोजिशन के दावे तो बड़े हैं, मगर इसे अमली शक्ल कब और कैसे पहनाई जाएगी आने वाले चंद रोज में सब सामने आ जाएगा।
حکومت میں رہنا ہے یا اپوزیشن کا ساتھ دینا ہے؟ چودھری برادران نے مولانا فضل الرحمان سے مزید 2 دن کا وقت مانگ لیا۔ مولانا فضل الرحمان گزشتہ ملاقات کا جواب لینے کے لیے چودھری برادران کے گھر پہنچے تھے۔ ملاقات میں سربراہ پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ نے ایک بار پھر مسلم لیگی قیادت کو قائل کرنے کی بھرپور کوشش کی۔ جی کیا سوچا ہے؟ حکومت میں رہنا ہے یا اپوزیشن کا ساتھ دینا ہے؟ مولانا فضل الرحمان چودھری برادران سے جواب لینے دوبارہ ان کے گھر پہنچ گئے۔ مولانا فضل الرحمان نے چودھری برادران سے ملاقات کر کے ایک بار پھر وزیر اعظم کے خلاف تحریک عدم اعتماد میں اپوزیشن کا ساتھ دینے کی درخواست کر دی۔ چودھری شجاعت حسین نے مولانا کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، مولانا صاحب آپ نے خوب سیاسی محاذ گرم کر رکھا ہے۔ مولانا فضل الرحمان بولے، چودھری صاحب آپ اس تحریک کو منطقی انجام تک پہنچائیں گے۔ مولانا نے چودھری برادران کو اپوزیشن کے ساتھ معاملات اور وعدوں پر عمل درآمد کی یقین دہانی بھی کرا دی۔ چودھری برادران نے ایک بار پھر 2 دن کا وقت مانگا۔ مولانا کو یقین دہانی کرائے کہ آصف زرداری سے ملاقات کے بعد اپنے فیصلوں کو حتمی شکل دیں گے۔ 11 ارکان قومی اسمبلی سے رابطہ ہے، ان کو بھی اعتماد میں لیں گے۔ سرائے کے مطابق وزیر اعظم عمران خان کو نہ گھبرانے کا مشورہ دینے والے وفاقی وزیر مونس الہی گھر میں موجود ہونے کے باوجود ملاقات میں شریک نہ ہوئے۔ مسلم لیگ قاف کے رہنما چودھری پرویز الہی پیپلز پارٹی قیادت سے ملاقات کے لیے بلاول ہاؤس لاہور پہنچے۔ مسلم لیگ قاف کے وفد میں صالح حسین، چودھری شافع حسین اور طارق بشیر چیمہ شامل ہیں۔ پیپلز پارٹی قیادت نے چودھری پرویز الہی کو عشائیے پر بھی مدعو کیا تھا۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں نمائندہ 92 نیوز خاور مغل سے، جو اس وقت بلاول ہاؤس کے باہر موجود ہیں۔ جی خاور، بتائیے گا ملاقات کا احوال اور کون کون سی اہم شخصیات نے شرکت کی، ایجنڈا کیا ہے، کوئی نتیجہ سامنے آنے والا ہے؟ بالکل جی، لاہور جو پچھلے کچھ روز سے بیٹھکوں کا گڑھ بنا ہوا ہے، آج کی اگر بات کی جائے تو آج یہ تیسری بڑی سیاسی بیٹھک ہے۔ پہلے جو ہے وہ شہباز شریف کی رہائش گاہ پر پی ڈی ایم کے رہنماؤں جس میں آصف علی زرداری، مولانا فضل الرحمان اور نون لیگ کی قیادت شامل تھی، بیٹھک ہوئی۔ اس کے بعد جو ہے وہ مولانا فضل الرحمان اور چودھری برادران کے درمیان دوسری ملاقات ہوئی، جبکہ اب یہ تیسری اور اہم ملاقات جو کہ اس وقت بلاول ہاؤس میں جاری ہے لاہور میں۔ یہاں پر جو ہے وہ چودھری برادران کا جو ہے وفد یہاں پہ پہنچا ہے، جس میں چودھری پرویز الہی، طارق بشیر چیمہ، چودھری صالح حسین اور چودھری شافع حسین جو ہیں ان میں شامل ہے، جبکہ مسلم پاکستان پیپلز پارٹی کی سینئر قیادت جو ہے آصف کے سمیت جو ہے وہ یہاں پر شامل ہے۔ تاہم ہمارے ذرائع نے یہ بتایا کہ جو ہے وہ آج چودھری برادران کو آصف علی زرداری یہ قائل کریں گے کہ وہ تحریک عدم اعتماد میں ان کا ساتھ دیں، جبکہ ذرائع ہمیں یہ بتا رہے ہیں کہ مسلم لیگ قاف نے جو ہے وہ انہیں پنجاب کی حد تک جو ہے وہ وزیر اعلیٰ کے خلاف عدم اعتماد لانے کے لیے گرین سگنل دیا ہے، لیکن ابھی تک جو ہے وہ وزیر اعظم کے خلاف عدم اعتماد میں جو ہے وہ سگنل نہیں دیا گیا۔ تاہم آج جو ہے وہ آصف علی زرداری جو ہے وہ ان کو قائل کریں گے کہ وہ جو ہے وزیر اعظم عمران خان کے خلاف بھی عدم اعتماد میں اپوزیشن کی دیگر جماعتوں کا ساتھ دیں۔ جی ٹھیک ہے، دیگر جماعتوں کا ساتھ دیا جائے۔ بہت شکریہ خاور، آپ نے ہمیں اپڈیٹ کیا۔ ایک طرف میل ملاقاتیں تو دوسری طرف وفاداریاں خریدنے کے الزامات۔ تحریک انصاف نے اپوزیشن پر تحریک انصاف کو خریدنے کا الزام لگا دیا۔ وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری کہتے ہیں پی ٹی آئی کے 3 اراکین اسمبلی کو پیسے آفر کیے گئے۔ ویسے شہباز اور زرداری بیمار ہیں لیکن ملاقاتوں کے لیے ٹھیک ہیں۔ رات انہوں نے بیٹھ کر طے کیا کہ کون کتنے پیسے ڈالے گا تاکہ عدم اعتماد لا سکیں۔ ہماری اس معاملے پر پوری نظر ہے۔